बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की हमारी वीडियो का मौजू है तादीबी कार्रवाई। तादीबी कार्रवाई को डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग्स भी कहते हैं। ताहम आज हम आपको बताएंगे कि तादीबी कार्रवाई एक सेंसिटिव मामला है, क्योंकि इस कार्रवाई से एक फ़र्द ही नहीं, पूरा कुनबा, पूरा ख़ानदान जिनकी वो कफालत कर रहा होता है वो मुतासर होता है, बल्कि वो लोग भी मुतासर होते हैं जो उनसे अटैच होते हैं। इसलिए ऐसे मामलात में अथॉरिटी को चाहिए कि बहुत एहतियात की जाए, किसी बेगुनाह को सज़ा ना दी जाए। तो बेगुनाह को जब सज़ा ना दी जाए वाली बात आएगी तो फिर रेगुलर इंक्वायरी की बात आएगी। तो इसलिए आम तौर पर कानून की नज़र में सिफ्ट द ग्रेन फ्राम द ग्रास के लिए रेगुलर इंक्वायरी की जाती है। रेगुलर इंक्वायरी एक ऐसा अमल है जिससे घास और दाने को अलग अलग किया जाता है। रेगुलर इंक्वायरी के लिए सबसे पहले हम देखेंगे कि कैसे शुरू होती है। सबसे पहला अमल होता है शो काज नोटिस। शो काज नोटिस इसलिए दिया जाता है कि हर मुलाजम को राइट्स दिया जाए कि वो अपनी वजाहत कर सके कि उसके क्या हालात थे, क्या वाक़यात थे। शो काज के 3 ज़रूरी अज्जा होते हैं। पहला अज्जा होता है कि शो काज कॉम्पिटेंट अथॉरिटी की तरफ से जारी हो। दूसरा अज्जा है कि तमाम चार्जेस मुलाजिम को वजाहत के साथ बताए जाएँ, यानी कि चार्जशीट वगैरह। और तीसरा ये है कि कम से कम 7 दिन का वक्त दिया जाए। कंप्यूटर अथॉरिटी को जब शो का एज का जवाब मिल जाता है तो वो उसका तजिया करती है। अगर वो जवाब से मुतमिन हो तो वो मुल्ज़म को बरी कर देती है। अगर वो जवाब से मुतमिन ना हो तो एक प्रॉब ऑफिसर मुकर्रर करती है कि जो एविडेंस कलेक्ट करता है, हालात वाक़यात को देखता है। अगर वो समझे कि मुल्ज़म गुनाहगार है तो वो फिर रेगुलर इंक्वायरी के लिए रिकमेंडेशन देता है अपनी। सबसे पहले रेगुलर इंक्वायरी में इंक्वायरी आर्डर दिया जाता है। इंक्वायरी आर्डर के 4 अज्जा होते हैं। सबसे पहली बात इंक्वायरी ऑफिसर, फिर चार्जशीट, डिपार्टमेंट रिप्रेजेंटेटिव का तकर्रर और टाइम देना कि कितने वक्त में जवाब देना चाहिए। इंक्वायरी ऑफिसर के लिए ज़रूरी है कि वो जिस मुल्ज़म की इंक्वायरी की जा रही है, जिस मुलाज़िम की इंक्वायरी की जा रही है, उससे सीनियर इन रैंक हो, या फिर अगर एक से ज़्यादा मुल्ज़म हो तो जो सबसे सीनियर मुल्ज़म होगा उससे सीनियर होगा। सूरत दीगर इंक्वायरी गैर कानूनी होगी। चार्जशीट में मुल्ज़म मुलाज़िम को ये बताया जाता है कि आपके खिलाफ ये चार्जेज हैं और इसकी आपके ज़िम्मे ये जिम्मेदारी है। इनमें से अगर कोई भी इंग्रेडिएंट मिस हो जाए तो इंक्वायरी वाइड होती है, उसकी इंक्वायरी की कोई लीगल वैल्यू नहीं होती। अब हम आपको बताएंगे कंप्यूटर अथॉरिटी कौन होती है। कंप्यूटर अथॉरिटी वो होती है जो आपको भर्ती करती है या उसके हम रैंक, सिमिलर रैंक का कोई बंदा, जहाँ फिल वक्त जब आप काम कर रहे हैं, जब आपके खिलाफ कोई शोकत दिया गया है, तब आप जिसके पास मुलाजिम हो। अब हम आपको बताएंगे कि फैक्ट फाइंडिंग और रेगुलर इंक्वायरी ये दोनों का मुवाजना नहीं किया जा सकता। अगर फैक्ट फाइंडिंग हो, इसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि 2010 PRCCS में 1143 में उन्होंने कहा है कि ऐसी जो है फैक्ट फाइंडिंग रेगुलर इंक्वायरी के बराबर नहीं हो सकती। इसी तरह 2005 PRCCS 249 में भी यही बात हेल्ड की गई है कि फैक्ट फाइंडिंग इज नॉट इक्विटेड टू दी रेगुलर इंक्वायरी। कंप्यूटर अथॉरिटी बाज़ औक़ात इंक्वायरी को डिस्पेंस भी कर सकती है, क्योंकि ये उसका इस्तेहकाक है कि वो किसी मामले की इंक्वायरी कराए या ना कराए। लेकिन फिर भी कंप्यूटर अथॉरिटी जो होती है वो मादर पिदर ज़ात तो नहीं होती, उसके भी कोई प्रिंसिपल होते हैं, वो भी हम आपसे डिस्कस करेंगे। पहला असूल ये है कि अगर कोई मामला पाकिस्तान की सिक्योरिटी के मतलब हो तो भी रेगुलर इंक्वायरी नहीं की जाती, या मुल्ज़म ने खुद ही कोई प्ली ऑफ बार्गेनिंग की हो किसी दूसरे, करप्शन के अलावा किसी दूसरे मुल्ज़म में, आम अदालत में वो किसी ऐसे मुल्ज़म में मुलव्वस था और उसने सुलह करके प्ली ऑफ बार्गेनिंग के ज़रिए अपनी
بریت حاصل کر لی تو ایسے وقت بھی انکوائری نہیں کی جا سکتی، یا کوئی ملزم تقریب کاری کی سرگرمی میں ملوث ہو، یا پھر کوئی ملزم جو مل ہی نہ رہا ہو، یا جس کو ڈھونڈنا یا امپاسبل ہو انکوائری کرنا، تو بھی انکوائری ڈسپینس with کی جا سکتی ہے۔ اب ہم آپ کو بتائیں گے ڈپارٹمنٹل ریپرزینٹیٹو کے کیا اختیارات ہوتے ہیں۔ ڈپارٹمنٹل ریپرزینٹیٹو ایک پراسیکیوٹر کی طرح کام کرتا ہے، اس نے انکوائری افسر کو بھی اسسٹ کرنا ہوتا ہے، ہیئرنگ آفیسر کو بھی اسسٹ کرنا ہوتا ہے، اور کمپیوٹر اتھارٹی کو بھی اسسٹ کرنا ہوتا ہے۔ وہ جب شہادت ہو رہی ہوتی ہے، پہلے تو وہ شہادت خود پیش کرے گا، تو اس پہ ملزم جو ہے وہ جرا کرے گا، اور جب اگر ملزم اپنی صفائی میں یا خود اپنے بیان میں کوئی صفائی دے تو اس کو جرا کرے گا۔ اس صورت میں بھی ڈپارٹمنٹ ریپرزینٹیٹو اگر کوئی اس کا لایا ہوا گواہ بھی منحرف ہو جائے تو بھی وہ اس پہ جرا کرے گا۔ اور ڈپارٹمنٹل ریپرزینٹیٹو کے لیے ضروری ہے کہ وہ تمام حقائق سے واقف ہو۔ ایک بات آپ کو بتا دیں کہ اگر ملزم مقررہ وقت پہ جواب نہیں دیتا یا حاضر نہیں ہوتا تو اس کے خلاف یک طرفہ انکوائری عمل میں لائی جاتی ہے۔ لیکن یک طرفہ انکوائری کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ اس کو سزا دے دی جائے، پھر بھی انکوائری آفیسر تمام مٹیریل ایویڈنس جو اس کے خلاف ہوتی ہے یا کوئی زبانی شہادت ہوتی ہے اس کو جائزہ لے گا۔ اس کے بعد اگر وہ سمجھتا ہے کہ ملزم گناہ گار ہے تو سزا تجویز کر دے گا، اگر ملزم گناہ گار ثابت نہیں ہوتا تو وہ اس کو بری کر دے گا۔ اسی طرح ہم نے پہلے بتا چکے ہیں کہ ملزم کو ڈپارٹمنٹل ریپرزینٹیٹو کی پیش کی گئی شہادت پر جرا کرنے کا موقع دیا جانا چاہیے۔ اگر موقع نہ ہی دیا جاتا تو یہ انلیگل ہوگی۔ اور ایک اور خامی یہاں ہم بتانا چاہیں گے کہ ہم جو انکوائری افسر ہوتے ہیں وہ پوچھتے ہیں ابھی سوالن جواباً پوچھتے ہیں اس سے، تو یہ غیر قانونی ہے۔ پورا جسٹ بیان ہونا چاہیے، جیسے اسٹیٹمنٹ ہوتا ہے ویسا اسٹیٹمنٹ لکھیں اور اس پہ جرا کریں۔ سوالن جواباً انکوائری غیر قانونی ہوتی ہے۔ بعض اوقات جو ملزم ہوتا ہے انکوائری کو لنگر آن کرنے کے لیے، طوالت دینے کے لیے مختلف بہانے کرتا ہے، تو ایسی صورت میں وہ کہیں گے کہ وہ ہیمپر کر رہا ہے تو اس کو وارننگ دی جائے گی اور اس کی اطلاع کمپیوٹر اتھارٹی کو دی جائے گی۔ اس طرح اگر کوئی میڈیکل کا بہانہ کر کے چھٹی رہے تو اس کو بورڈ کے سامنے پیش ہونا پڑے گا اور صرف 7 دن کی اس کو چھٹی مل سکتی ہے۔ اگر کوئی انکوائری افسر وقت پہ انکوائری مکمل نہیں کرتا تو اتھارٹی سے وہ مزید وقت کے لیے درخواست دے سکتا ہے۔ اس لیے لیکن اگر کوئی وقت پہ نہ کرے انکوائری مکمل تو یہ انکوائری انلیگل نہیں ہوگی، ویشیٹ نہیں ہوگی۔ انکوائری مکمل کرنے کے بعد انکوائری آفیسر انکوائری رپورٹ بنائے گا، جسے کہیں گے انکوائری رپورٹ، جس میں وہ پوری تفصیل دے گا کیا کیا شہادت ہوئی۔ اگر ملزم کے خلاف کوئی جرم ثابت نہیں ہوتا تو اس کو بری کر دے گا۔ اگر سزا دینی مقصود ہوئی تو وہ سزا 1 یا 2 سے سزائیں ریکمینڈ کر سکتا ہے۔ جب وہ انکوائری رپورٹ کمپیوٹر اتھارٹی کے پاس آتی ہے تو وہ اس کا جائزہ لیتی ہے، تو اگر ملزم کے خلاف شہادت نہیں ہے تو اس کو بری کر دیتی ہے۔ اگر ملزم کو سزا دینا مقصود ہو تو سو فائنل پرسنل ہیئرنگ کا نوٹس دے گی اتھارٹی، تو اس میں اس کو تمام باتیں بتائے گی کہ آپ کے خلاف یہ جرم ثابت ہوئے ہیں، یہ سزا تجویز کی گئی ہے، تو آپ اپنے 7 دن کے اندر آپ اپنے جواب دیں، تو وہ جواب دے گا۔ کمپیوٹر اتھارٹی اگر چیف منسٹر ہو یا سیکٹری ہو یا چیف سیکٹری ہو تو وہ پرسنل ہیئرنگ آفیسر مقرر کر سکتا ہے، وہ اتھارٹی کی طرح پرسنل ہیئرنگ دے گا۔ پرسنل ہیئرنگ میں ضروری ہے کہ اس کو چارج پروو ہو گیا یہ بتایا جائے، اس کو شوکاز دیا جائے کہ یہ آپ اس کا جواب دیں، اس کو انکوائری رپورٹ دی جائے اور ڈیٹ آف اپیئرنگ بیفور دی اتھارٹی یا ہیئرنگ آفیسر بھی بتائی جائے کہ اس دن آپ نے پیش ہونا ہے۔
انکوائری آفیسر کے لیے ضروری ہے کہ وہ انکوائری رپورٹ جو ہے وہ پیش کرے، ملزم کو دے۔ پرسنل ہیئرنگ کے بعد اتھارٹی اگر تو انکوائری ود ان رولز ہوئی تو ملزم کو سزا دے دے گی، اگر انکوائری میں کوئی پروسیجر کے خلاف ورزی ہوئی تو وہ اس کو ڈی نوو کر سکتی ہے۔ تھینک یو۔ اگے پیچھے ہو گیا لگا سنیے اور کچھ نہیں۔